अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज हब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और एंड पर अपने कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज मैं आपको जो है वो शैतान के बारे में रियल फैक्ट्स बताती हूँ कि शैतान की असल हकीकत है क्या। शैतान जिसने ये ठान लिया है कि क़यामत तक लोगों को अपने रास्ते पर लेके आएगा और वर्गलाएगा, उसे नेकी से रोकेगा और बदी की तरफ जो है उसको अट्रैक्ट करेगा। जब शैतान इस दुनिया में उतरा तो उसने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह, तूने तो मुझे ज़मीन पर उतार दिया और मुझे मरदूद ठहराया। यानी कि अल्लाह ताला से वो ये कह रहा है कि मुझे जो है वो ज़मीन पे तो उतार दिया है और मैंने जो है ये ठान लिया है कि अब मैं लोगों को तेरे रास्ते से वर्गलाऊँगा। तो शैतान ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि मेरा कोई घर है दुनिया में कि जहाँ पे मैं रह सकूँ और लोगों को उनके नेक रास्ते से हटा सकूँ। क्योंकि शैतान को बहुत मान था कि वो लोगों को नेक रास्ते से चलने से रोकेगा और बदी के रास्ते को उनके सामने अट्रैक्टिव बनाकर पेश करेगा। लेकिन उसे ये बदगुमानी थी कि वो सबको वर्गला ले, लेकिन असल हकीकत से वो नाआशना था कि अल्लाह के मानने वाले कभी भी शैतान के रास्ते पे नहीं चलते, कभी वो रास्ता नहीं अपनाते जिसका ठिकाना दोज़ख है। वो कभी ऐसा काम नहीं करते जिससे उसके खालिक की नाराज़गी जुड़ी हो। वो अपने अल्लाह ताला के लिए, वो अपने पाक परवरदिगार के लिए हर वो नेक रास्ता चुनते हैं जिससे उन्हें जन्नत नसीब हो। लेकिन जब शैतान ने ये कहा कि ए अल्लाह, मेरा कोई घर तो मुकर्रर फरमा, तो अल्लाह ताला ने पता है आपको जवाब में क्या फ़रमाया? अल्लाह ताला ने जवाब में फ़रमाया कि तेरा घर वो है जहाँ इंसान गंदगी करता है, यानी गुसल खाना तेरा घर है और तू उसमें रहेगा। इसलिए कहा गया है कि जब भी बाथरूम के अंदर जाएं तो दुआ पढ़ के जाएं और जब बाथरूम से बाहर निकलें तो दुआ ज़रूर पढ़ें। क्योंकि अल्लाह ताला ने हर एक स्टेप पे हमें दुआ का एक तोहफ़ा दिया है कि हम घर से निकलें तो दुआ पढ़ें, हम घर से अंदर आएँ दुआ पढ़ें, हम सीढ़ियाँ चढ़ते हुए दुआ पढ़ें, हम उतरते हुए दुआ पढ़ें, हम कपड़े बदलते दुआ पढ़ें, हम पहनते दुआ पढ़ें। यानी अल्लाह ताला ने अपने बंदों की आसानी के लिए दुआओं का तोहफ़ा दिया है। इसलिए वॉशरूम के अंदर जाने के लिए भी दुआ मुकर्रर फरमाई है, जो कि शैतान का घर है। फिर शैतान ने कहा, मेरे बैठने की कौन सी जगह होगी? तो अल्लाह ताला ने कहा, तेरे बैठने की जगह बाज़ार और चौक है। वो बाज़ार, वो चौक जहाँ पर हर वक्त लोगों का रश लगा रहता है, नमाज हो रही हो या अज़ान हो रही हो, लोग अपने कारोबार में मसरूफ़ रहते हैं। ख़रीदार अपनी ख़रीदारी में और दुकानदार अपने बेचने में मसरूफ़ रहता है। उसे ये मालूम नहीं है कि बाज़ार और चौक तो शैतान के बैठने की जगह है। जब अज़ान हो तो उसे जो है वो दुकानदार को अपना कारोबार बंद कर देना चाहिए और ख़रीदार को भी चाहिए कि नमाज के औकात का ख्याल रखे और बाकायदगी से नमाज़ पढ़े। ये ना हो कि नमाज का सारा टाइम जो है वो मार्केट में गुजार के वो घर चला जाए और घर में जो है वो थकावट का शिकवा करते हुए नमाज को नज़रअंदाज कर दे। इसलिए कहा गया है कि शैतान की जो रहने की जगह है वो बाज़ार है या चौक है और हर वक्त शैतान इस रास्तों में रहता है ताकि लोगों को वर्गलाए। यही वजह है
کہ بازار اور چوک میں لاتعداد جو ہے وہ حادثات ہوتے ہیں، لاتعداد ایسے واقعات ہوتی ہیں جو ناقابل فراموش ہوں، کیونکہ اصل میں مارکیٹیں، بازار، باہر گھومنے کی جگہیں جہاں پہ رش ہو وہاں پہ شیطان کا راج ہوتا ہے، کیونکہ اسے آسانی سے جو ہے لوگ مل جاتے ہیں کہ وہ ان کو ورگلا سکے، لیکن اللہ کا بندہ کبھی بھی اللہ کے راستے سے نہیں ہٹتا۔ پھر شیطان نے کہا کہ میرا کھانا کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہر وہ کھانا جس سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے، بلکہ ہر نیک کام کرنے سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نیک کام میں برکت دیتا ہے، اور نیک کام میں برکت کے ساتھ ساتھ مال و دولت میں، کھانے پینے کی اشیاء میں اضافہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ہر دعا کے تحفے کے ساتھ اس کی برکت بھی رکھی ہے۔ اس لیے نماز جو ہے، نماز کے ساتھ ساتھ یہ دعاؤں کے تحفے ہمارے لیے جو ہے وہ برکت کا ذریعہ ہے۔ اس لیے ہمیں نہ صرف خود کو اس کا پابند کرنا چاہیے، بلکہ اپنے بچوں کو بھی اس کا پابند بنانا چاہیے کہ جب بھی کھانا کھانے لگیں، چاہے وہ اسکول ہو، گھر ہو یا کہیں فوڈ پوائنٹ ہو، وہ جب بھی کھانا شروع کریں کھانے کی دعا ضرور پڑھیں، تاکہ شیطان جو ہے وہ کھانے میں شامل نہ ہو سکے۔ پھر شیطان نے کہا، میری پینے کی چیز کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ فرمانے لگا، ہر نشاور چیز جو نشہ پیدا کرے انسان کے ذہن میں، اور انسان اپنی سربت کھو کر صرف برائی کے راستے پہ چلے، اور نشے کی حالت میں اسے اچھے اور برے کی تمیز نہ رہے، اسے چھوٹے اور بڑے کی عزت کا خیال نہ رہے، اسے اپنے خاندان کی عزت کا خیال نہ رہے، اس کو اپنے ملک و قوم کی عزت کا خیال نہ رہے، وہ صرف نشاور چیزیں اس لیے استعمال کریں کہ وہ اس کے ذہن اور دل کو سکون دیتی ہیں، وہ اس کو ہر اس غم سے مبتلا کر دیتی ہیں جو اس کی ذات سے وابستہ ہے۔ اسے کسی کی ذات سے کوئی غرض نہیں ہوتا، اسے غرض ہوتی ہے تو اپنی سیٹسفیکشن سے، اپنی اطمینان اور سکون سے، جو اسے نشہ آور چیزوں کے استعمال سے ملتا ہے، اور وہ اس نشہ آور چیز کے استعمال کے لیے اپنے گھر کی ایک ایک چیز کو بیچ دیتا ہے، وہ اپنے گھر والوں کی عزت کا بھی خیال نہیں کرتا، وہ نشہ آور چیزوں کے خریداری میں اپنے خاندان کی عزت کو بھی تہہ بالا کر دیتا ہے، وہ ہر انجیکشن، ہر ادویات، ہر جڑی بوٹی، ہر سگریٹ، شراب نوشی، ہر چیز کا استعمال کرتا ہے جو اس کی سدبد کھو دے، اور اسے اپنے سے بیگانہ کر کے، اسے اس کے غم کو اس سے دور کر کے اسے خوابی دنیا میں لے جائے، جہاں صرف اور صرف اسے لگے کہ صرف وہ ہے اور اس کی خوشیاں ہیں، اسے دوسروں کی خوشیوں کا خیال نہ تو کبھی تھا نہ ہوگا، کیونکہ اس لیے نشے نے اس کو سوچنے سمجھنے سے معذور کر رکھا ہوتا ہے، وہ صرف اپنے فائدے کی چیز سوچتا ہے، اپنے فائدے کے لیے ہر کام کرتا ہے، وہ نہ صرف چوری چکاری کرتا ہے، بلکہ اسے یہ بھی نہیں پتہ چلتا کہ یہ نشہ اس کے دل و دماغ پر حاوی نہیں ہو رہا، بلکہ رفتہ رفتہ اس کے ہر اعضاء کو اس سے الگ کرتا جا رہا ہے، وہ اپنے آپ کو معذور بناتا جا رہا ہے، وہ اپنے آپ کو ایڑیوں پر رگڑتا ہوا بناتا جا رہا ہے، لیکن صرف وہ سکون کے لیے اس نشے کو اپناتا ہے اور صرف نشہ کرتا ہے تاکہ وہ اس دنیا کے غم سے نا آشنا ہو سکے، لیکن اسے یہ معلوم نہیں کہ اس کے اپنے ہی سب سے بڑے غم گسار ہیں، اس کا ملک اس کے لیے بڑی چھت ہے، اس کے اپنے، اس کے ہم وطن، اس کے ہم درد ہیں، لیکن نہیں، وہ یہ چیزیں نہیں سوچتا، وہ صرف یہ سوچتا ہے کہ شیطان کا پیروکار بنے، اور نشے کی عادت میں جو ہے وہ اپنے آپ کو ہر وقت جو ہے مصروف رکھے، اور ہمیشہ نشے میں دھت رہ کر دنیا وہ اور اپنوں سے بیگانہ رہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے، وہ اس حقیقت کو نہیں جان پاتا اور وہ نشے کی حالت میں رہتا ہے۔ پھر شیطان کہتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اے اللہ، میرا ڈنڈوریا کون ہوگا، کون مجھے جو ہے وہ ڈھونڈ پائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا
बाजा बजाने वाला। आज जब हम 14 अगस्त की खुशियाँ दिलो जान से मना रहे हैं, लेकिन आज हमारे छोटे छोटे बच्चे गलियों बाज़ारों में बड़े बड़े बाजे लेकर बजा रहे हैं। उनको नहीं मालूम कि मरीज़ किसी घर में हो सकता है, उनको नहीं मालूम कि किसी घर में कोई दुखी हो सकता है, लेकिन ये सब वो बातें हैं जो हम बड़ों ने अपने बच्चों को बतानी है, उनको गाइड करना है कि 14 अगस्त का दिन जो है वो हमें बाजे बजाने के लिए या पैसों को जो है वो ज़ाया करने के लिए नहीं आ रहा। आज़ादी का दिन तो तजदीद वफ़ा का दिन है कि आज हम कसम खाएं कि अपने वतन के साथ आज भी हम हैं और कल भी हम रहेंगे। हम अपनी पाक फ़ौज के साथ आज भी हैं और हम कल भी रहेंगे। कोई दुश्मन जो है वो हमारे वतन पे नज़र नहीं उठा सकता। फिर शैतान ने कहा कि मेरी तलावत मुकर्रर फरमाया, बुरा शेर तेरी तलावत होगी। हर वो बुरा शेर जो इंसान की सोचने समझने की ताकत को ख़त्म करके उसे जिन्स की तरफ ले जाए, उसको जो है वो हर वो बुरी बात सुनने पे मजबूर कर दे जिसका अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, और वो सिर्फ़ उन्हीं बातों में लगा रहे और हर वक्त जो है वो बुरे शेरों को, बुरी तहरीरों को पढ़ के लज्जत महसूस करे, उसके सामने सिर्फ़ और सिर्फ जिस्म जो है वो लज्जत के बायस हो। और इसी के साथ साथ शैतान ने कहा, मेरी बातें क्या होंगी? अल्लाह ताला ने फरमाया, झूठ। वो झूठ जो हम छोटी छोटी बातों के लिए भी बोलते हैं, वो भी झूठ है। एक्चुअल में जो है झूठ सिर्फ ये नहीं है कि हम बड़ी बातों के लिए कुछ जो है वो कहीं तो वो झूठ है। हर छोटी बात के लिए भी झूठ है कि जैसे घर में बड़े मौजूद होते हैं और बच्चों को बाहर कह देते हैं कि अगर कोई बाहर आए तो कह दो घर में कोई नहीं। बच्चे इससे क्या सीखते हैं? झूठ। वो बच्चे जिनको हम बचपन में सिखाते हैं कि बच्चों झूठ नहीं बोलना, वो अपने बड़ों से क्या सीख रहे होते हैं कि बाहर जाके कह दो कि घर में कोई नहीं। इस तरह उनको ये मालूम नहीं होता कि सच और झूठ है क्या, और वो भी फिर अपनी इसी रविश को कायम करते हुए झूठ बोलते हैं। फिर शैतान कहता है कि मेरा पैगंबर कौन होगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, नजूमी जिसके पास हम लोग जाते हैं और अपनी किस्मत का हाल मालूम करते हैं कि बताओ हमारे आने वाले वक्त में क्या होगा। वो नजूमी जो सड़क पर बैठा है, वो नजूमी जो कमरे में बैठा है, जिसको अपने आने वाले वक्त की खबर नहीं, वो हमें अपने आने वाले वक्त की क्या खबर देगा? वो हमें क्या बताएगा हमारे सितारे क्या कहते हैं? वो हमें क्या बताएगा कि हमारी ज़िंदगी में क्या अच्छे और क्या बुरे दिन आएंगे, जिसको अपने अच्छे और बुरे दिनों का नहीं पता। लेकिन लोग नजूमी की बातों को हर दिल अजीज़ मानते हुए उनकी बातों पर अमल करते हैं, जिसको अपने ही मुस्तकबिल का नहीं पता और दूसरे के मुस्तकबिल को क्या बताएगा। और नजूमी से अपना हाल पूछने वाला अल्लाह ताला उसकी नमाज़ें जो है वो कभी भी कबूल नहीं करता। नजूमी के पास जाने के लिए अल्लाह ताला ने सज़ा मुकर्रर की है और हमें उस सज़ा से बाखबर होना चाहिए कि नजूमी के पास जाने से हमारी कई नमाज़ें ज़ाया हो जाती हैं और कई नमाज़ें कबूल नहीं होती। वो सजदे जो हमने अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए किए होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हमारे उन सजदों को कबूल नहीं करता, बल्कि अल्लाह ताला फरमाता है जो नजूमी के पास गया उसकी नमाज़ें कबूल नहीं होगी, क्योंकि ये शैतानियत के पैरोकार हैं। ये शैतानियत के पैरोकार हैं और वो शैतान के नक्शे कदम पर चलते हुए लोगों को वर्गलाते हैं, लोगों के फ्यूचर के बारे में बताते हैं। वो मुस्तकबिल जिसका अल्लाह ताला को मालूम है, वो आने वाले वक्त के बारे में शहादतें देते हैं जिसका सिर्फ़ और सिर्फ खुदा ताला की ज़ात को मालूम है। लेकिन हम जो पुख्ता ईमान नहीं रखते, हम उनकी बात को ईमान की हद तक सच मान लेते हैं। इसको हम क्या कहें कि क्या हम शैतान के पैरोकार हैं? यहाँ हम शैतान के पैरोकार हैं। अगर आज हम अपनी किस्मत को पर यकीन रखते हैं, हम ये कहें कि अल्लाह ताला हमारे हक़ में जो करेगा बेहतर करेगा, अल्लाह ताला जो है जो करता है बेहतर करता है, तो यकीन माने कि हमें अल्लाह ताला का
پر یہ پختہ ایمان ہمیں سیدھا راستہ دکھائے گا اور شیطان کے پیروکار ہونے سے بچائے گا، کیونکہ شیطان جو ہے وہ راستے سے ہٹانے کے لیے انسان کے دل میں وسوسے ڈال دیتا ہے، کہتا ہے تمہارا یہ کام نہیں ہو رہا، جاؤ فلاں بندے کے پاس، وہ تیرا کام کر دے گا، جاؤ فلاں جگہ پہ، وہاں دعا مانگنے سے تیرا کام ہو جائے گا۔ دعا مانگنا بہت اچھی بات ہے، اللہ کے نیک بندوں کو وسیلہ بناتے ہوئے دعا مانگنا بہت اچھا ہے، لیکن انہیں کو سب کچھ مان لینا یہ درست نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں حقیقی مالک ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی کے توسط سے جو دعا کی جائے وہی حقیقی دعا ہے۔ پھر شیطان نے عرض کیا، کیونکہ سب کا معلوم ہے شیطان آگ سے بنا ہے اور اس نے قیامت تک انسانوں کو ورگلانے کا وعدہ فرمایا ہے، اور اس نے اللہ تعالیٰ سے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں تیرے نیک بندوں کو تیرے راستے پہ چلنے نہیں دوں گا، اور اس نے یہ برملا اظہار کر کے اپنی اس بات کا اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو اس کے راستے سے ہٹانے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو اس کے راستے پہ چلنے نہیں دیتا، وہ ہر نیک کام سے روکتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، انسان کے نفس کو اپنے قابو میں رکھتا ہے کہ انسان کبھی نفس متمنا کے بارے میں نہ سوچے، بلکہ ہر وقت جو ہے وہ اپنے نفس کا پیروکار بن کے رہے اور صرف اپنی ذات، اپنی پسند، اپنی ناپسند کے بارے میں سوچے، اور صرف اپنے ذات کو ہی اپنا محور بنائے رکھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ فرما دیا ہے کہ شیطان کے پیروکار مت بن، کیونکہ شیطان کا جو بڑا جال ہے وہ عورتیں ہیں، کیونکہ اس نے جب دریافت فرمایا کہ میرا پیغمبر کون ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نجومی۔ پھر شیطان نے عرض کیا میرا جال کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا عورت، یعنی کہ عورت ہی ہے کہ جو انسان، جو بندے کو اس کو شیطان بننے سے نہ صرف روک سکتی ہے بلکہ شیطان کا پیروکار ہونے سے بچا سکتی ہے۔ اس لیے ہر خاتون کو چاہیے کہ جب وہ گھر سے نکلے تو اپنا جسم، اپنا سر ڈھانپ کے نکلے، تاکہ کسی نامحرم کی نظر اس پہ نہ پڑے، تاکہ کوئی شیطان جو ہے نہ ہی عورت کو ورگلا سکے اور نہ ہی مرد کو ورگلا سکے، کیونکہ شیطان نے تو اپنا کام کرنا ہے اور اس نے اس کا دعویٰ کر رکھا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے، کیونکہ ہم خواتین ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم شیطان کے پیروکار نہ بنیں، بلکہ ہر ممکن کوشش کریں کہ ہم جتنا بھی ہو سکے نہ صرف ہم خود گناہوں سے بچیں بلکہ دوسروں کو بھی گناہوں سے بچنے کی ترغیب دے سکیں، صرف اور صرف اس صورت میں کہ ہم پردے میں رہیں اور باہر جاتے ہوئے بھی ممکنہ حد تک اپنے جسم کو، اپنے آپ کو ڈھانپ کے رکھیں، تاکہ کسی بھی نامحرم کی نظر نہ پڑے، نہ ہی وہ شیطان کا پیروکار بنے اور نہ ہم خود بھی شیطان کے پیروکار بنیں۔ اب جو ہے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہمیں نہ صرف ان باتوں پر عمل کرنا چاہیے بلکہ ہمیں یہ باتیں زیادہ سے زیادہ دوسروں کو بتانی چاہیے، تاکہ دوسرے بھی جو ہے ان باتوں کو سیکھیں، کیونکہ یہ باتیں وہ باتیں ہیں اگر ہم اس پہ عہد کر لیں تو ہم کامیابی ہمارا قدم چومے گی۔ اس لیے جو ہے اگر آپ کو میری یہ باتیں پسند آئی ہوں تو مہربانی کر کے کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، اور وہ باتیں جو آپ کو بہت اچھی لگی ہوں ان کو تو ضرور جو ہے ان پہ کمنٹ کیجئے گا، تاکہ میں ان کے بارے میں مزید آپ کو بتا سکوں، کیونکہ یہ میری چھوٹی سی جو ہے وہ ایک کوشش ہے کہ میں شیطان کا آپ کو تعارف کرا سکوں کہ انسان جو ہے جو شیطان کا پیروکار بنا رہتا ہے، شیطان نے کن کن چیزوں کا عہد کر رکھا ہے اور اصل میں شیطان کی حقیقت کیا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کو جو ہے لگا ہو کہ یہ ایک میننگ فل ویڈیو ہے تو اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ کر کے
مہربانی کر کے کمنٹ ضرور کیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ کو کون سی باتیں سب سے زیادہ اچھی لگیں اور کن باتوں کو مزید ڈسکشن میں لانا چاہیے، اور اگر آپ اس کے بارے میں مزید روشنی ڈال سکتے ہیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، کیونکہ ہماری مشترکہ ایفرٹ ہی اپنے معاشرے کو ہم بہتر بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم سب مل جل کر اپنے معاشرے کو، اپنے وطن کو بہتر بنا سکتے ہیں، کیونکہ 14 اگست آنے والی ہے۔ ہمیں اپنی وطن کے لیے جو ہے کچھ کرنا ہے، ہم نے کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کرنا، ہم نے صرف ایز اے پرسن اپنی جگہ پہ رہتے ہوئے اپنے وطن کے لیے کام کرنا ہے۔ کائنڈلی آپ ضرور بتائیے گا۔